अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं जानिसरी महल में सिपाहियों को मशक करता हुआ देखकर ज़ैनल दोगान से कहता है, आप देख सुन रहे हैं आगा। जानिसरी मुहिम की ख्वाहिश रखते हैं तो दोगान कहता है, हम कब से जानिसरी फौज के चाहने पर जंग में गए हैं ज़ैनल। तो ज़ैनल कहता है, आप ठीक कहते हैं, लेकिन फौज की हालत भी वाज़ेह है, ये इतने अरसे से तरबियत कर रहे हैं, क्या ये बिला वजह है। दोगान गुस्से से कहता है, ज़ैनल क्या तुम मुझे धमका रहे हो। तो ज़ैनल कहता है, आगा हरगिज नहीं, आप आगा हैं, आप सरबराह हैं, हमारे सरबराह, जो जरूरी है वो करें ताकि दोस्त कोई फिसाद ना फैलाएं। ये कहते साथ ही ज़ैनल वहां से चला जाता है। बाहर शहाबुद्दीन पाशा एक परिंदों वाली दुकान पर जाते हैं और छोटे छोटे परिंदे देखने लग जाते हैं। तो ताजिर कहता है, फेंच बुलाने वाला परिंदा, यानी समझ लीजिए कि ये एक जाल वाला परिंदा है, ये दूसरे परिंदों के शिकार के लिए इस्तेमाल होता है। माहिर शिकारी इसे अच्छी तरह जानते हैं। तो पीछे से आने वाला महमूद पाशा कहता है, यानी कि ये गद्दार परिंदा है। जवाब में ताजिर कहता है, महमूद पाशा ऐसा ही है। महमूद पाशा के कहने पर ताजिर एक परिंदा उन्हें देता है। शहाबुद्दीन पाशा को देखते हुए महमूद पाशा ताजिर से पूछता है, क्या यह परिंदा अपनी ही नस्ल को धोखा देता है। तो ताजिर कहता है, पाशा शिकार के लिए कुछ भी करता है, हजार तरह के खेल खेलता है, यह हवाओं में भंवर की तरह उड़ता है, खूबसूरत गाता है और मीठी बातों से फंसाता है। शहाबुद्दीन पाशा ये बातें सुनकर काफी ज्यादा गुस्से में दिखाई देता है। महमूद पाशा ताजिर से पूछता है, क्या ये अपने करीबी लोगों को भी धोखा देता है। तो ताजिर कहता है, बिल्कुल मेरे पाशा। महमूद पाशा कहता है, परिंदा ही क्यों ना हो, गद्दारी का अंजाम मौत है। ये कहते साथ ही वो परिंदे की गर्दन तोड़ता है और उसे फेंक देता है। फिर मजीद कहता है, गद्दारी का गद्दार को भी कोई फायदा नहीं होता, लेकिन फिर भी तुम जानते हो, चाहो तो खाओ चाहो तो ना खाओ, ये लो शहाबुद्दीन। ये कहते साथ ही वो परिंदे का बाकी हिस्सा शहाबुद्दीन को देता है और चला जाता है। शहाबुद्दीन पाशा बहुत गुस्से में उसे देखता ही चला जाता है। नाज़रीन, इसके बाद हम देखते हैं कि दोगान जानिसरी सराय वाले रुस्तम के पास जाता है कि एक तरफ से शाहान भी आगे बढ़ रहा होता है और दोगान आगा को देखकर बहुत परेशान हो जाता है। वो ड्रमों के साथ सहारा लेता है तो सारे के सारे ड्रम गिर जाते हैं और कुछ मशरूब भी जाया हो जाता है। ये देखकर दोगान गुस्से में कहता है, शाहान तुमने क्या किया है, सब कुछ बर्बाद कर दिया है। सराय वाला रुस्तम आगा कहता है, अरे वो बदबख्त कहीं के, तुमने मुझे बर्बाद कर दिया। शाहान डरते हुए कहता है, मैं अदा कर दूंगा, अदा कर दूंगा। कितने सिक्कों का है। तो रुस्तम आगा कहता है, 100 सिक्के। जवाबन शाहान कहता है, मैं दे दूंगा। फिर उछलते हुए कहता है, शरबत बहुत अच्छा है, शरबत बहुत अच्छा है। तो दोगान गुस्से से कहता है, बकवास ना करो रुस्तम आगा, मैं ये कर्ज अदा कर दूंगा, तुम यहाँ की सफाई करो। ये कहते साथ ही वो शाहान को धकेलता हुआ एक तरफ ले जाता है और उससे कहता है, मनहूस आदमी, बेवकूफ, जहाँ भी तुम्हारा साया पड़ता है वहाँ घास नहीं उगती। क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि दोबारा यहाँ कभी ना आना। तो शाहान कहता है, मुहिम के लिए मेरे आगा, मुहिम के लिए। दोगान गुस्से से कहता है, मुहिम क्या मुहिम, हम तुम्हें फौज में शामिल कर लें ताकि हम पर भी आफते नाजिल हों, मनहूस कहीं के। शाहान कहता है, आप मुबालगा आराई कर रहे हैं मेरे आगा, मैं पहले कौन सी आफत लाया हूँ जो अब लाऊंगा। दोगान उससे कहता है, क्या मैंने तुम्हें पहले बहरिया में शामिल नहीं किया था, क्या पहले ही दिन कश्ती डूब नहीं गई थी। तो शाहान कहता है, डूब गई थी। दोगान कहता है, हाँ डूब गई थी, मैंने तुम्हें बाद में तोपखाने में नहीं भेजा था क्या तोपें यके बाद दिगरे फट नहीं गई थी। शाहान कहता है, आगा फट गई थी, फट गई थी। यह सुनकर दोगान कहता है, अगर ये आफत नहीं तो और क्या है। शाहान कहता है, ये अल्लाह की मर्जी है, हम इसमें मुदाखलत नहीं कर सकते। दोगान कहता है, अल्लाह की मर्जी, तुम अपना सामान बांध कर कोसों के गांव वापस जाओगे, वरना मैं तुम्हारी जिंदगी अजरन कर दूंगा, जाओ चले जाओ। ये सुनते साथ ही शाहान चला जाता है। उधर कुतुबखाने में लुत्फी गहरी जांच पड़ताल में लगा होता है और किताबों के सफ़े पलटते हुए कहता है, कहाँ है कहाँ है कहाँ है, ये नहीं है, यहाँ नहीं है। वो और किताबें उठा लाता है, फिर उन्हें पढ़ते हुए कहता है, बरनाबास के इंजील मुकद्दस मानतों में से है, क्या सुल्तान को ये मालूम हो सकता है। बरनाबास। ये कहते साथ ही वो वही किताब उठाता है और भाग पड़ता है। वो यूसुफ ओदाबाशी कहता हुआ यूसुफ के सामने जा पहुंचता है। तो यूसुफ उससे कहता है, ओदाबाशी नहीं, खास ओदाबाशी। यह सुनकर लुत्फी कहता है, अच्छा खास ओदाबाशी, मुझे सुल्तान से मिलना है। मगर यूसुफ कहता है, हरगिज नहीं पागल अफंदी। लुत्फी उससे कहता है, ओ खास उदाबाशी, हमारे सुल्तान जरूर ये देखना चाहेंगे, ये जिंदगी और मौत का मसला है। यूसुफ कहता है, देखो इसहाक पाशा अंदर हैं, मुनासिब नहीं होगा। जब यूसुफ नहीं मानता तो लुत्फी उसे लालच देते हुए कहता है, तुम्हारी चमन की महक खत्म हो गई है, देखो तुम मुझे अंदर जाने दो, मैं तुम्हें बेहतरीन चमन तोहफे में दूंगा, ये बहुत जरूरी है, जाने दो। ये सुनते साथ ही यूसुफ मान जाता है और सुल्तान से इजाजत लेने कमरे के अंदर चला जाता है। नाज़रीन, इसके बाद हम देखते हैं कि एक बहरी जहाज समुद्र से आगे बढ़ रहा होता है। जहाज के अंदर पादरी जान कमांडर के साथ मौजूद होता है और पादरी जान से पूछता है, क्या तुम्हें लगता है कि पोप शहंशाह कोमिनोस की बात मानेगा। तो पादरी जान कहता है, आज से मुश्किल दिन हमारा इंतजार कर रहे हैं, मैं सिर्फ इतना ही जानता हूँ और मैं वेटिकन तक पहुँचने से पहले कुछ नहीं सोचना चाहता। कमांडर इजाजत लेकर चला जाता है। कमांडर जैसे ही बाहर आता है, बिसात सीढ़ियां चढ़ते हुए सामने मौजूद सिपाही को मौत के घाट उतार देता है। एक तरफ खड़ा विलाद भी रस्सी इकट्ठी कर रहा होता है। कमांडर गुस्से में बिसात से कहता है, आज हम तुम्हें वो नहीं देंगे जो तुम चाहोगे, बल्कि खून देंगे, सिपाहियों मार डालो इसे। यह सुनकर
کر سپاہی بساط پر حملہ کرنے لگتے ہیں کہ ولاد ایک دم سے ان پہ ٹوٹ پڑتا ہے اور آنن فانن کاٹ ڈالتا ہے۔ شور کی آواز سن کر اندر موجود پادری بھی کھڑا ہو جاتا ہے۔ باہر کمانڈر بساط پر حملہ آور ہوتا ہے۔ دونوں کے درمیان ٹکر کی لڑائی شروع ہو جاتی ہے جبکہ ولاد سپاہیوں کا کام تمام کر رہا ہوتا ہے اور جیسے ہی پادری باہر آتا ہے ولاد اسے دبوچ لیتا ہے۔ کمانڈر اور بساط ایک دوسرے پر تابڑ توڑ حملے کر رہے ہوتے ہیں۔ ولاد پادری سے کہتا ہے تماشا دیکھو پادری، ہم نے تمہارے لیے تیار کیا ہے۔ لڑتے ہوئے کمانڈر بساط سے کہتا ہے تم اپنے دوستوں سے زیادہ مضبوط نکلے بہت خوب، جب ان پر تشدد کیا جا رہا تھا تو وہ اتنے مضبوط نہیں تھے۔ یہ سن کر ولاد بساط کو غصہ دلاتے ہوئے کہتا ہے بساط میں یہ لفظ برداشت نہیں کر پاؤں گا۔ تو بساط کمانڈر سے کہتا ہے اچھا کیا یاد دلا کر، ان کے انتقام کے لیے میں تمہیں دگنی تکلیف دوں گا۔ یہ سنتے ساتھ ہی کمانڈر پھر سے اس پہ حملہ کرتا ہے۔ بساط اسے پیچھے دھکیلتے ہوئے کہتا ہے دراصل تمہیں اس وقت ہمارا سامنا کرنا چاہیے تھا جب ہم محل سے اپنے ساتھیوں کے ساتھ نکل رہے تھے، تب تم ان کی تلواروں کا مزہ چکھ چکے ہوتے، لیکن فکر نہ کرو میں ان سب کے بدلے تم سے ایک ایک کر کے لوں گا۔ کمانڈر کہتا ہے مطلب وہ غدار ارینا اس وجہ سے محل آئی تھی تمہیں اندر لانے کے لیے؟ حیران کیوں ہو رہے ہو؟ کیا تمہیں لگتا ہے کہ وہ آدمی جنہوں نے پادری کو تمہارے ساتھ شامل کیا، کیا وہ نہیں جانتے تھے کہ وہ لڑکی غدار ہے؟ بساط پوچھتا ہے ارینا کہاں ہے؟ تم نے اس کے ساتھ کیا کیا؟ تو کمانڈر کہتا ہے میں نہیں جانتا، کون جانتا ہے کہ محل کے تاریک زندانوں میں وہ اس کے ساتھ کیا کر رہے ہوں گے۔ یہ سنتے ساتھ ہی بساط ایک دم سے حملہ کرتا ہے اور اسے دبوچ کے گھٹنوں کے بل لے آتا ہے، پھر اس سے پوچھتا ہے مجھے بتاؤ ارینا کہاں ہے؟ تم نے اس کے ساتھ کیا کیا ہے؟ بساط کو غصے میں دیکھ کر ولاد آگے بڑھتا ہے اور کہتا ہے سکون سے ہمیں اس کی زندہ ضرورت ہے۔ ادھر لطفی سلطان کے پاس کھڑا ہوتا ہے اور سلطان اس سے پوچھتے ہیں ولاد کے بارے میں آپ کو کس چیز پر شک ہے؟ ایسا کیا ہے جو آپ دیکھتے ہیں اور ہم نہیں دیکھتے؟ لطفی کہتا ہے میں نے ولاد کی آنکھوں کی تاریکی دیکھی۔ سلطان مسکراتے ہوئے کہتے ہیں ملا تم نے اس کی آنکھوں میں ایک بار دیکھا ہے لیکن میں اسے سالوں سے دیکھ رہا ہوں، اس آدمی کو میں اپنا بھائی کہتا ہوں۔ جواباً لطفی کہتا ہے میرے سلطان یقیناً آپ حق بجانب ہیں، اس نے بھی برسوں سے آپ کو بھائی کی طرح دیکھا، اس طرح وہ اپنی آنکھوں کی تاریکی بھی آپ سے چھپا سکا۔ سلطان پوچھتے ہیں کیا بھائی بھائی سے غداری کر سکتا ہے؟ تو لطفی کہتا ہے میرے سلطان غداری اور لالچ کے درمیان ایک باریک لکیر ہے، میں نے لالچ کا اندھیرا دیکھا ہے لیکن اللہ جانتا ہے کہ وہ غداری کرے گا یا نہیں۔ سلطان پوچھتے ہیں اگر اس نے امانتیں پوپ کے پاس پہنچنے سے پہلے چھین لی تو لطفی کہتا ہے لینے کے معاملے میں اس کے جوش پر مجھے کوئی شک نہیں ہے میرے سلطان، سوال یہ ہے کہ وہ آپ کے پاس لائے گا یا نہیں۔ سلطان کہتے ہیں شک کرنا اور سوال کرنا عقل کی فطرت ہے، یہ ٹھیک ہے لیکن تم یہ الفاظ کاغذ سے مٹا نہیں سکتے، یہاں کہا گیا ہر لفظ ایک قیمت رکھتا ہے۔ تو لطفی کہتا ہے بے شک میرے سلطان، جب ولاد مقدس امانتیں لائے گا اور انہیں ولاچیا کے قلعے میں لے جائے گا آپ کے پاس موجود چند جاسوس آپ کو ولاد کے ارادے کے بارے میں بتا سکتے ہیں۔ یہ سنتے ساتھ یہ سلطان سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ ولاد نے پادری جان کے کچھ آدمیوں کو جہاز سے نیچے لٹکایا ہوتا ہے اور وہ پادری جان کو دیکھتے ہوئے ایک کو نیچے پھینک دیتا ہے، پھر پادری جان کے پاس آ کر کہتا ہے مجھے عقلمند دشمن پسند ہے پادری، لیکن تم جیسے دوستانہ چہرے والے نہیں۔ پادری کہتا ہے کومینوس نے مجھے مجبور کیا یہ کرنے کے لیے، مجھے مقدس امانتوں تک پہنچنے کے لیے یہ کرنا پڑا۔ ولاد کہتا ہے مقدس امانتیں کہاں ہیں؟ تو پادری کہتا ہے ہمارے پاس وہ نہیں ہیں، مجھ پر یقین کرو۔ ولاد غصے سے پوچھتا ہے پھر کہاں ہیں؟ تو پادری کہتا ہے شہنشاہ کومینوس کے پاس ہیں۔ ولاد پوچھتا ہے وہ نے کیوں رکھے گا؟ ان کے ذریعے وہ ایک فوج حاصل کر سکتا تھا۔ تو پادری کہتا ہے حفاظت کے لیے، اس نے سونے کے ذریعے بہت بڑی ایک عظیم فوج کا مطالبہ کیا، جب وہ پونٹس پہنچیں گے تو وہ مقدس امانتیں فراہم کر دے گا۔ ولاد کہتا ہے تم خدا کے بندے ہو، اتنے جھوٹ کیسے بول سکتے ہو؟ خدا کے سامنے کیسے جواب دو گے؟ تو پادری کہتا ہے اگر مقدس امانتیں میرے پاس ہوتی تو میں اپنی جان بچانے کے لیے مقدس امانتیں نہ پہنچاتا۔ ولاد کہتا ہے کومینوس ایک ہوشیار دشمن نکلا لیکن تم پھر بھی غدار ہو۔ پادری کہتا ہے میں نے بتایا ہے کہ مقدس امانتیں کہاں ہیں، تم مزید کیا چاہتے ہو؟ ولاد کہتا ہے تم نے مجھے بتایا ہے لیکن پہنچایا نہیں ہے اور پہنچا بھی نہیں سکتے۔ یہ کہتے ساتھ وہ پادری کی ٹوپی اتار دیتا ہے۔ پادری بہت ڈر جاتا ہے اور ولاد کہتا ہے تم نے اپنی ٹوپی کھو دی ہے پادری، میں تم پر یقین کرنا چاہتا ہوں لیکن ایک بار کا جھوٹا ہمیشہ جھوٹا ہوتا ہے۔ ولاد کے اشارے پر اس کے آدمی دو مزید آدمیوں کو نیچے پھینک دیتے ہیں اور ولاد ایک دم سے پادری کو رسی کے ساتھ باندھتا ہے اور لٹکا دیتا ہے۔ اس لمحے بساط نیچے سے اوپر آتا ہے اور پادری اپنے انجام کو جا پہنچتا ہے۔ پھر بساط سے پوچھتا ہے کیا تم نے کمانڈر کو باندھ دیا؟ بساط پوچھتا ہے تم نے مجھے اسے مارنے کیوں نہیں دیا؟ وہ بزدل کیسے مفید ہو سکتا ہے؟ تو ولاد کہتا ہے وہ خبیث زندہ زیادہ کام آئے گا، وہ پوپ کو پیغام بھیجنے میں ہماری مدد کرے گا۔ بساط پوچھتا ہے مقدس امانتیں کہاں ہیں؟ تو ولاد کہتا ہے کومینوس کے پاس، لیکن ہم وہاں نہیں جا سکتے، اب ہم واپس پائتخت جا رہے ہیں، ہمیں یہ بات اپنے سلطان کو بتانی چاہیے۔ یہ سن کر بساط کہتا ہے ٹھیک ہے پھر سفر محفوظ ہو، میں نہیں آ رہا، میں پہنچ جاؤں گا۔ ولاد اس سے کہتا ہے تم ایک سپاہی ہو، فرض شناس آدمی ہو، ہم وہاں جائیں گے بھائی، ہم ضرور جائیں گے، لیکن اس بار اپنی تلواروں کے ساتھ مضبوط ہو کر۔ یہ کہتے ساتھ ہی ولاد بساط سے پیار کرتا ہے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔